قلب مطمئن قسط نمبر 15 خدا سے ملاقات۔ عقائد متمدی فرماتے ہیں، امام خمینی نماز پڑھنے کے لیے اپنے بہترین صاف ستھرے کپڑے پہنا کرتے تھے، وضو کے بعد ریش مبارک میں کنگھی کرتے، عطر لگاتے اور امامہ کے ساتھ نماز پڑھتے تھے۔ آپ بیماری کے دوران اور حتیٰ کے آپریشن کے بعد بھی نماز کے لیے بہترین کپڑے پہنتے تھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔